बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं बिलाल डार। आज बहुत अरसे के बाद नाज़रीन आपसे मुलाकात हो रही है, क्योंकि बहुत सारी मसरूफियत की बिना पे मैं अपने व्लॉग्स नहीं कर रहा था, लेकिन आज दोबारा इसको सिलसिले को शुरू किया है। और आज मेरे पास बलूचिस्तान की फिर एक बड़ी स्टोरी है। वो बड़ी स्टोरी कुछ इस तरह से है कि बलूचिस्तान की एक बड़ी शख्सियत ने मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की वापसी पे और उनसे मुलाकात करके उनको राज़ी करने की कोशिश की, लेकिन उन्हें क्या जवाब मिला, उनके साथ क्या हुई, मैं आज उसके बारे में आपको बताऊंगा। तो नाजरीन, इससे पहले कि बातचीत का सिलसिला शुरू किया जाए, आपसे रिक्वेस्ट है कि जिन लोगों ने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर लें, फॉलो कर लें, ताकि हर वीडियो अब तक फौरी पहुंच सके। तो जी नाज़रीन, आपके इल्म में है कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की वतन वापसी हो चुकी है, और उनकी वापसी के साथ ही पाकिस्तान की पॉलिटिकल सिचुएशन चेंज होती हुई दिखाई दे रही है काफ़ी हद तक। और बहुत सारे मौसमी परिंदों की परवाज़ का रुख अब मुस्लिम लीग नून के कैंप की तरफ है। उन्हीं में से एक बलूचिस्तान की अहम शख्सियत साबिक वज़ीर आला बलूचिस्तान जाम कमाल ख़ान साहब के मुतालिक मुझे मेरे ज़राए ने बताया है कि उन्होंने भी मुस्लिम लीग नवाज़ में शमूलियत की कोशिश की है। इस कोशिश को का सिलसिला उन्होंने मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की वापसी से कुछ हफ्ते पहले शुरू कर दिया था। कुछ महीने पहले उन्होंने कोशिशें शुरू कर दी थी, और उसमें उन्हें पहले स्टेज पे कुछ हद तक कामयाबी भी मिली, क्योंकि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब इस हवाले से बड़े क्लियर हैं कि उनका कहना है कि जो लोग उन्हें मुश्किल वक्त में उनका साथ छोड़ जाएं वो उन्हें पार्टी में दोबारा कबूल नहीं करते। ख़ास तौर पे ऐसे लोग जिनको उन्होंने बहुत नवाजा हो और फिर उन्होंने मुश्किल वक्त में नवाज शरीफ का साथ छोड़ दिया हो, वो फिर दोबारा मुस्लिम लीग में नहीं आ सके। फॉर एग्ज़ाम्पल, शेख रशीद अहमद एक वक्त था कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की आंख का तारा थे और हर जलसे में लाजमी मदऊ होते थे और उन्हें बड़ा प्रोटोकॉल मिलता था। लेकिन जब उन्होंने मुशर्रफ दौर में मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को छोड़ा और मियां नवाज शरीफ के खिलाफ बातें की और उनको पोलिटिकली नुकसान पहुँचाने की कोशिश की, फिर हमने देखा कि बाद में जब मियां मोहम्मद नवाज शरीफ वापस आए और उनकी गवर्नमेंट भी बनी, लेकिन उनकी वापसी पे शेख रशीद अहमद ने सर तोड़ कोशिशें की कि वो किसी तरीके से नवाज शरीफ को, शहबाज शरीफ को राज़ी करके मुस्लिम लीग नून में दोबारा शमूलियत अख्तियार कर लें। और इस हवाले से उन्होंने बेतहाशा कोशिशें भी की और सियासी शख्सियात को, पसे पर्दा क़ुव्वतों को, किस किस को उन्होंने नहीं डाला बीच में, लेकिन मियां नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ ने शेख रशीद को कबूल नहीं किया। यही वजह है कि शेख रशीद अब नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ या शरीफ फैमिली के ख़िलाफ़ हार्ड लाइनर हैं। तो नाज़रीन, अब मेरे ज़राए ने ये बताया कि जाम कमाल साहब काफ़ी अरसे से ये कोशिशें कर रहे थे कि वो मुस्लिम लीग नवाज़ में दोबारा शामिल हो जाएं, क्योंकि उन्हें मालूम है कि आगे जो दिखाई दे रहा है अब तक की सूरत हाल के मुताबिक कि अगली हुकूमत फिर मुस्लिम लीग नवाज़ की बनने जा रही है। तो सीधी सी बात है, फेडरल में जिसकी हुकूमत होगी, बलूचिस्तान, आज़ाद कश्मीर और जेबी में भी उन्हीं की गवर्नमेंट होगी। तो ये अमूमन हमारे यहाँ होता है और अभी भी ऐसी ही सिचुएशन दिखाई दे रही है। तो नाज़रीन, मेरे ज़राए के मुताबिक जाम कमाल साहब ने गुज़श्ता चंद महीनों से जब उन्हें पता चला, क्योंकि वो बाखबर इंसान हैं और सियासत पे गहरी निगाह भी रखते हैं, उनके ताल्लुकात बहुत अच्छे भी हैं, तो जब उन्हें मालूम हुआ इस चीज़ का कि नवाज शरीफ वापस आ रहे हैं और उनके मामला तय हो चुके हैं और आगे मुस्लिम लीग नून की ही हुकूमत बननी है, तो ज़ाहिर बात है अगर दोबारा वज़ारत आला लेनी है बलूचिस्तान में तो फिर फेडरल में जिस गवर्नमेंट की पार्टी होगी उसी के साथ जाना ज़रूरी है। तो जाम कमाल साहब ने इसी चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए अपनी सिफारतकारी शुरू की, और इस सिफारतकारी में सरतोड़ कोशिशों के बाद पहले मरहले में मुस्लिम लीग नून की बी टीम ने उनको आखिर में एक ग्रीन सिग्नल दिया, और इस ग्रीन सिग्नल में कुछ शराइत रखी, कुछ चीज़ें रखी। फॉर एग्ज़ाम्पल, एक ये कहा गया कि जो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की वापसी पे लाहौर में नारे पाकिस्तान में जलसा होगा, उसमें जाम कमाल साहब को एक टास्क दिया गया कि वो अपने हलके से, बलूचिस्तान से बड़ी तादाद में लोगों को जलसे में शामिल लेके आएँ और फिर उन्हें वहीं जलसे में अच्छे तरीके से वेलकम करके मियां नवाज शरीफ साहब से वहीं स्टेज पे मिला दिया जाएगा। मेरी इतलात के मुताबिक जाम कमाल साहब ने लसबेला से और दीगर इलाकों से बड़ी तादाद में लोगों को इकट्ठा किया और उन्हें जुलूस की शक्ल में वो लाहौर मीनार पाकिस्तान जलसे में लेकर भी गए।
لیکن جب وہ اسٹیج پہ چڑھنے لگے تو مجھے میرے ذرائع نے بتایا کہ انہیں یہ کہہ کے اسٹیج پہ چڑھنے سے روک دیا گیا کہ اسٹیج پہ جگہ نہیں ہے اور اسٹیج فل ہے، حالانکہ ایک آدھ بندے کی جگہ تو بننا کوئی مسئلہ نہیں تھا، تو انہیں اسٹیج پہ چڑھنے سے روک دیا گیا۔ یہ یقیناً میرا خیال ہے اسی وجہ سے ہوا ہوگا کہ وہاں نواز شریف صاحب سے پوچھا گیا کہ جناب جام کمال صاحب آئے ہیں تو ہم انہیں اسٹیج پہ کیا لے آئیں، تو آگے سے میرے ذرائع کے مطابق میاں محمد نواز شریف صاحب نے ان کو منع کر دیا اور اس کے بعد انہیں اسٹیج پہ چڑھنے نہیں دیا گیا۔ اس کے بعد دوسرا مرحلہ جب آیا کہ جو بیچ میں بی ٹیم تھی مسلم لیگ نون کی، تو انہوں نے جام کمال صاحب نے ان سے شکوہ کیا کہ میں بڑی دور سے اتنے لوگ بھی لے کے آیا اور آپ کے کہنے پہ یقین دانی پہ اور مجھے اسٹیج پہ نہیں چڑھنے دیا گیا۔ تو اس کے اوپر پھر بی ٹیم نے کہا کہ آپ ایسا کریں، آپ کل رائے گنج تشریف لے کے آئیں، ہم وہاں آپ کی میاں نواز شریف صاحب سے ملاقات کراتے ہیں۔ تو میرے ذرائع کے مطابق مبینہ طور پر وہاں بھی نواز شریف صاحب نے ان سے ملاقات کرنے سے انکار کر دیا اور وہ وہاں سے بھی واپس لوٹے اور انہیں پھر کہا گیا کہ نواز شریف صاحب سفر کی تھکاوٹ اور کچھ مصروفیات کی بنا پر آج آپ سے نہیں مل سکتے، اب یہ ملاقات آپ کی نواز شریف صاحب کی اسلام آباد پیشی کے موقع پر ہوگی۔ تو جب اسلام آباد میں نواز شریف صاحب پیش ہوئے، کورٹ میں انہوں نے پیش ہونا تھا، تو میرے ذرائع کے مطابق جام کمال صاحب کی وہاں پہ اسلام آباد میں اور مری میں میاں محمد نواز شریف کے ساتھ ملاقات کی پھر ایک اٹیمپٹ کی گئی، لیکن نواز شریف صاحب نے ملاقات کرنے سے پھر انکار کر دیا اور اس کے بعد جام کمال صاحب بڑے مایوس ہو کے یہاں سے واپس اپنے حلقے میں چلے گئے ہیں۔ میرے ذرائع کے مطابق ابھی بھی انہیں مسلم لیگ نون کی بی ٹیم نے یہ یقین دہانی کرائی ہے کہ میاں محمد نواز شریف چونکہ مصروف ہیں، ان کی مصروفیات بہت زیادہ ہیں، اس وقت بہت سی چیزیں مینیج ہو رہی ہیں، ابھی اس وقت ان کے پاس ٹائم نہیں نکل رہا کہ وہ آپ سے ملاقات کر سکیں، تو بہت جلد آپ کی میاں محمد نواز شریف صاحب سے ملاقات کرا کے آپ کی باقاعدہ مسلم لیگ نواز میں شمولیت کا اعلان کروا دیا جائے گا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ میرے ذرائع تو یہ کہتے ہیں کہ میاں محمد نواز شریف صاحب جام کمال کو لینے کے لیے اس لیے تیار نہیں ہے کہ جام کمال صاحب جب فیڈرل میں وزیر مملکت تھے تو وہ کافی نزدیک تھے نواز شریف کے اور وہ نواز شریف کے قابل اعتماد دوستوں میں سے تھے اس وقت، اور نواز شریف صاحب نے ان کو کافی فیسلیٹیٹ کیا ہوا تھا اور پہ کافی بھروسہ کرتے تھے، اور اس وقت چونکہ سینٹ کا الیکشن بھی جب انہوں نے چھوڑی پارٹی تو سینٹ کا الیکشن بھی سر پہ تھا، اور پھر اس کے بعد جو کچھ ہوا وہ آپ کے سامنے ہے کہ بلوچستان میں باب پارٹی بنتی ہے اور وہ باب پارٹی اتنے سینیٹر منتخب کروا لیتی ہے کہ میاں محمد نواز شریف صاحب یا مسلم لیگ نون جن کی واضح اکثریت تھی اور چیئرمین سینٹ انہی کا بننا تھا، لیکن باب پارٹی کی وجہ سے وہ چیئرمین سینٹ کی جو عہدہ تھا وہ مسلم لیگ نون کے ہاتھ سے نکل گیا۔ پھر بعد میں بھی جب اپوزیشن کی انہوں نے جام کمال صاحب نے، ظاہری بات ہے جب وہ دوسرے کیمپ میں چلے گئے تھے تو انہوں نے اس کیمپ کی ترجمانی کرنی تھی اور نواز شریف صاحب کی گاہے بگاہے بول کے نہیں تو کہیں بول کے تو کہیں بولے بغیر، ظاہری بات انہوں نے ایسے کام کیے جس سے نواز شریف کی سیاست کو دھچکا لگا یا ان کو نقصان ہوا، اس لیے نواز شریف ابھی ان سے کافی نالاں ہیں۔ لیکن میرے ذرائع یہ بھی کہتے ہیں کہ مسلم لیگ بی کی ٹیم میاں محمد نواز شریف کو راضی کرنے کی کوشش کر رہی ہے کہ جام کمال صاحب سے ہاتھ ملا لیا جائے، کیونکہ اب تک بلوچستان میں مسلم لیگ نواز کے پاس کوئی بہت بڑا سردار یا نواب نہیں ہے کہ جو پارٹی کے معاملات کو چلا سکے۔ شیخ جعفر مندوخیل صاحب مسلم لیگ نون کے ساتھ کھڑے ہیں، بڑے مشکل وقت میں انہوں نے مسلم لیگ نون کو ساتھ دیا ہے اور بڑا پریشر انہوں نے جھیلا ہے۔ ایک ایسے وقت میں انہوں نے دیکھیں جب باب پارٹی بن رہی تھی تو ذرائع کے مطابق انہیں بڑا مجبور کیا گیا، اور جعفر مندوخیل صاحب خود بھی کہتے ہیں کہ انہیں واضح پیغام دیا گیا تھا کہ اگر آپ باب پارٹی میں شامل نہیں ہوئے تو آپ کو کامیاب نہیں ہونے دیا جائے گا، اور پھر وہ یہی ہوا کہ وہ 8-9 مرتبہ اپنے حلقے سے جیتتے تھے اور بڑی اکثریت سے جیتتے تھے، پھر ایک عام سے آدمی سے وہ شکست کھا گئے، کیونکہ جعفر مندوخیل صاحب کا اس بارے میں کلیم ہے اور بہت سارے لوگوں کا کہنا ہے جعفر مندوخیل ہارے نہیں تھے، انہیں ہروایا گیا تھا، اور لگتا بھی کچھ ایسا ہی ہے۔ لیکن اس ساری صورتحال دباؤ کے باوجود شیخ جعفر مندوخیل نے مسلم لیگ نون کا ساتھ نہیں چھوڑا مشکل وقت میں، اور وہ مسلم لیگ کے ساتھ کھڑے رہے اور
اب وہ اس وقت نواز شریف کا بھروسہ حاصل کرنے میں کافی حد تک کامیاب ہوئے ہیں، اور مینار پاکستان جلسے میں بھی انہیں اچھا خاصا پروٹوکول بھی ملا ہے، اور جلسے میں بھی وہ اسٹیج پہ تھے اور وہاں بھی ملاقات نواز شریف صاحب کے ساتھ ان کی ہوئی، اور میرے ذرائع کے مطابق بعد میں جاتی عمرہ میں بھی ان کی ملاقات کروائی گئی نواز شریف صاحب کے ساتھ. تو کافی وہ پر امید ہیں اور مضبوط بھی ہیں، اور آنے والے دنوں میں یہ اطلاعات ہیں کہ بہت سارے لوگ بلوچستان سے مسلم لیگ نون کی طرف پرواز کرنے والے ہیں. وہ کیوں کرنے والے ہیں، کون کون ہیں، کس طرح ہے، یہ میں اپنے اگلے ولاگ میں آپ کو بتاؤں گا، کیونکہ یہ ولاگ کافی لمبا ہو جائے گا. ورنہ تو میری پھر آخر میں ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک کیجیے گا، کامنٹ کر کے ضرور اس سٹوری کے اوپر اپنی رائے دیجیے گا. آپ کی رائے بڑی قیمتی ہے. بلال ڈار کو اجازت دیجیے. اللہ تعالیٰ آپ کا اور میرا حامی و ناصر ہو. السلام علیکم.